बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस टीवी में खुश आमदीद। आज 9 अप्रैल 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं आपको मिलेंगे यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अहम तारीखी दरियाफ्त के ऐलान के लिए आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। हेरिटेज कमीशन अहम तारीखी कदरकीयत के हामिल आसार कदीमा की नई दरियाफ्त के ऐलान के लिए आज बुध को प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करेगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक कमीशन ने कहा कि आज शाम 5 बजे अलमुरब्बा मोहल्ले में वाक़ सदर दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, जिसमें नई दरियाफ्त का ऐलान किया जाएगा। कमीशन ने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौमी विरसे की दरियाफ्त और डॉक्यूमेंट्री की मुसलसल कोशिशों का हिस्सा है, जिनमें उन आसार पर रोशनी डाली जाएगी जो सऊदी अरब की सरजमीन पर लाखों साल के दौरान आने वाली कुदरती और तहजीबी जो तब्दीलियाँ हैं उसकी अक्कासी करते हैं। कमीशन ने अपने ट्विटर अकाउंट में सवालिया ट्वीट के ज़रिए तजस्सुस उसको भी उभारा है, जिसमें पूछा गया है कि सऊदी अरब की सरजमीन पर लाखों साल पहले क्या था। तारीख़ और आसार कदीमा के शोबे से वाबस्ता लोग इस अहम तकरीब की तफसीलात का शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 में सऊदी वफद की वज़ीर पेट्रोलियम की मुलाकात। सऊदी अरब के आला सतह के वफद ने पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक से पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 के मौके पर मुलाकात की है। और वजारत पेट्रोलियम की जानब से जारी करदा बयान के मुताबिक वफद की क़यादत सऊदी अरब के डिप्टी वज़ीर बराए माइनिंग अब्दुर्रहमान अल बलोशी कर रहे थे। इस मुलाकात में तवानाई और मादनियात के शोबों में बाहमी ताउन को बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में वफाकी वज़ीर तजारत जाम कमाल खान भी मौजूद थे। बयान के मुताबिक मुलाकात का मकसद दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने और पाकिस्तान के तेल गैस और मादी वसाइल में सरमायाकारी के मौक़े को तलाश करना है। रमज़ान में मस्जिद नबवी में 73 लाख से ज़ायद इफ्तार पैकेज तकसीम किए गए। इदारा अमूर हरम शफ़ैन के तेरे इंतज़ाम माह रमज़ान मुबारक में मस्जिद नबवी शरीफ में 73 लाख से ज़ायद इफ्तार पैकेज तकसीम किए गए थे। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिद नबवी शरीफ की इंतज़ामिया ने रमज़ान मुबारक में रोज़ादारों को इफ्तार कराने के लिए खसूसी इंतज़ाम किए थे, जिनके तहत इफ्तार दस्तरख़्वान की तैयारी और रोज़ादारों के लिए सेहतमंद इफ्तार की फ्राहमी शामिल था। इफ्तार पैकेट में आब जमज़म की बोतल, आला क्वालिटी खजूरों का पैकेट, जमज़म की एक छोटी बोतल, लस्सी पैक और रमज़ान में इस्तेमाल होने वाला खसूसी चाट मसाला, दही का पैकेट, टिशू पेपर और खजूर वाला बिस्किट शामिल होता है। मस्जिद नबवी की इंतज़ामिया का कहना था कि रोज़ाना की बुनियादों पर मस्जिद नबवी के अंदरूनी और बैरूनी सहनों में 2,27,000 इफ्तार पैकेट तकसीम किए गए थे। अलखबर और जद्दा में आलमी सकाफ़तों का त्यौहार पासपोर्ट टू द वर्ल्ड का इनेकाद। सऊदी जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानब से पासपोर्ट टू द वर्ल्ड के नाम से एक मुनफरद इवेंट का आगाज़ हो रहा है, जो तारकिन वतन को अपने वतन की सैर का एहसास दिलाएंगे। सऊदी प्रेस एजेंसी वॉस के मुताबिक पासपोर्ट टू द वर्ल्ड एक ऐसा इवेंट है जो सऊदी अरब में मुकीम सूडान, इंडिया, फ़िलिपाइन और बांग्लादेश की सकाफ़तों को खराज तहसीन पेश करेगा। एक माह जारी रहने वाले इस फेस्टिवल का मकसद तारकिन वतन को अपने आबाई वतन से दोबारा जोड़ना, मुख्तलिफ़ सकाफ़तों और फ़नून और रवायती खानों, दस्तकारियों और सकाफ़ती वर्कशॉप्स के ज़रिए मुतारिफ़ कराना है। मशरक़ी रीजन के शहर अल-खुबर में यह दिलकश इवेंट 9 अप्रैल से शुरू होगा, जहाँ हर कम्यूनिटी के लिए 4 दिन मखसूस किए जाएंगे। उसके बाद ये मेला मगरबी रीजन के शहर साहली शहर जद्दा में मुंतकिल हो जाएगा। अल-खुबर में मुनक़्क़द होने वाली तकरीब में 9 से 12 अप्रैल, सूडान 16 से 19 अप्रैल, इंडिया 23 से 26 अप्रैल, फ़िलिपाइन 30 अप्रैल से 3 मई तक वो सकाफ़त को उजागर करेगा और उसके बाद बांग्लादेश का होगा। ख़ास किस्म के मेले में हर मुल्क की सकाफ़ती विरसे के हवाले से रवायती मलबूसात, ज़ेवरात, इलाकाई रक़्स, इलाकाई पकवान और मुख्तलिफ़ दस्तकारियाँ और रखी जाएंगी, जहाँ सकाफ़ती अशिया की ख़रीदारी के अलावा वो थिएटर और नुमाइशें भी मुनक़्क़द की जाएंगी। इस इवेंट का मकसद सकाफ़त को फ़रोग़ देना, शरीक ममालिक के विरसे को उजागर करना और मुकामी और मुकीमीन के दरमियान राब्ते को मजबूत करना है। फेस्टिवल में रंगारंग सरगर्मियों और पुरजोश माहौल की बदौलत बड़ी तादाद में ज़ायरीन की शिरकत मुतवक्के है। सऊदी विजन 2030 के टारगेट से हम आहंग इस इवेंट का मकसद तफरीही मौक़े को फ़रोग़ देना और सऊदी अरब के शहरियों और गैर मुल्कियों के मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। ताइफ में गुलाब की पैदावार और इतर निकालने का मौसम शुरू हो गया। सऊदी अरब के पुरफ़ज़ा मुकाम ताइफ के पहाड़ों और बुलंदों वाला जो चोटियाँ हैं, उस पर गुलाब अर्क से वो तेल और खुशबू इतर यानी निकालने का जो मौसम है वो शुरू हो गया है, जिसके लिए तकरीबन 70 फैक्ट्रियाँ काम कर रही हैं। SPA के मुताबिक इलाके में रवायती तरीक़ाकार से गुलाब का तेल निकालने के साथ 80 से ज़्यादा इक़साम तैयार की जाती हैं।
جو مقامی اور بین الاقوامی مارکیٹوں میں بے حد مقبول ہے۔ طائف کے علاقے میں ہر سال 550 ملین سے زیادہ گلاب کے پھول پیدا ہوتے ہیں، جو عطر تیار کرنے کے لیے ایک منفرد ثقافتی اور اقتصادی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ جدہ میں فرانسیسی ویزا سینٹر کا افتتاح ہو گیا۔ جدہ میں فرانس کے ویزا سینٹر کا افتتاح وزارت خارجہ کے ریجنل ڈائریکٹر فرید بن سعد الشہری نے کیا۔ ان کے ہمراہ فرانس کے قونصل جنرل محمد نحاس بھی موجود تھے۔ سبق نیوز کے مطابق ویزا سینٹر کے افتتاح کے موقع پر فرانسیسی قونصل جنرل محمد نحاس نے مختصر خطاب کرتے ہوئے دونوں ملکوں کے مثالی تعلقات میں اضافے اور اسٹریٹجک شراکت داری کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ قونصل جنرل نے کہا کہ فرانس ہمیشہ سے ہی ٹورزم کو فروغ دینے کا خواہش مند رہا ہے۔ اس سلسلے میں سعودی عرب سے ٹورسٹ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ واضح رہے وی ایف ایس سینٹر کے ذریعے روزانہ 700 ویزا اپلیکیشن کی گنجائش ہے۔ اس کے علاوہ درخواست گزاروں کی سہولت کے لیے کاؤنٹرز کی تعداد میں بھی اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ ریسیپشن پر موجود اہلکاروں سے ویزے کے حوالے سے تمام معلومات لی جا سکتی ہیں۔ خیال رہے گزشتہ سال 2024 میں 80,750 سعودی شہریوں نے فرانس کی سیر و سیاحت کے لیے ویزا درخواستیں جمع کروائی تھیں۔ فرانس سعودی ٹورسٹ کے لیے ایک مقامی اور مثالی صلاحیت رکھتا ہے۔ سعودی اسٹاک مارکیٹ میں 10 بلین ریال کا کاروبار، پاکستانی مارکیٹ میں بھی تیزی۔ سعودی اسٹاک مارکیٹ نے آج کاروباری دن ہے اس میں 1% کے اضافے کے ساتھ مکمل کیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 116 پوائنٹس کے اضافے کے بعد تاسی انڈیکس 11,979 پر بند ہوا، جبکہ مجموعی کاروبار 10 ارب ریال سے تجاوز کر گیا۔ سیشن کے دوران مارکیٹ میں شدید اتار چڑھاؤ دیکھا گیا، جس کی حد 575 پوائنٹس تک پہنچی، جبکہ 2018 کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ مارکیٹ کا آغاز تقریباً 4% کی کمی کے ساتھ ہوا، مگر بعد میں رجحان تبدیل ہو کر اوپر کی جانب چلا گیا۔ یہ مثبت کارکردگی 4 اہم شعبوں کی مدد سے سامنے آئی ہے، جن میں پبلک یوٹیلیٹیز اور بینکنگ سیکٹر شامل ہیں، اور یوں مارکیٹ نے گزشتہ 2 ہفتوں کی بلند ترین یومیہ کارکردگی درج کی ہے۔ ادھر پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی دیکھی گئی، جہاں 100 انڈیکس 1,16,424 پوائنٹس کی حد کو چھو گیا۔ پاکستانی اسٹاک مارکیٹ 1,500 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ بند ہو گئی۔ طریف میں 200 کلو وزنی شخص کی ایمرجنسی ہاسپٹل میں منتقلی۔ سعودی عرب کے شمالی سرحدی علاقے طریف میں سرچ اینڈ ریسکیو کی رضاکار ٹیم نے تقریباً 200 کلو گرام وزنی شخص کو ایمرجنسی کی حالت میں اپارٹمنٹ سے نکال کر ہاسپٹل منتقل کیا۔ عرب نیوز کے مطابق متاثرہ شخص انتہائی موٹاپے کے باعث سانس کی شدید تکلیف اور آکسیجن کی کمی کا شکار تھا۔ عمارت کی سیڑھیاں صرف 1 میٹر چوڑی ہونے کی وجہ سے مریض کو عام طریقے سے نکالنا ممکن نہ تھا، جس پر خصوصی ریسکیو ٹیم طلب کی گئی اور اسے اسٹریچر پر محفوظ طریقے سے نکالا گیا۔ سعودی رضاکار ٹیم نے سعودی ہلال احمر کے تعاون سے مریض کو قریبی ہاسپٹل پہنچایا، جہاں اسے وینٹیلیٹر پر رکھا گیا ہے۔ یہ کارروائی طریف فالکن سرچ اینڈ ریسکیو ایسوسی ایشن کی جانب سے انجام دی جانے والی سرگرمیوں کا حصہ ہے، اور طریف فالکن ایسوسی ایشن سیلاب میں پھنسے لوگوں کی مدد، صحرا میں ریت میں دھسی گاڑی نکالنے اور لاپتہ افراد کی تلاش جیسے جو مشنز ہیں وہ سر انجام دیتی ہے۔ یہ رضاکارانہ ٹیم وزارت افرادی قوت اور سماجی ترقی کے تحت کام کرتی ہے اور خالصتاً خدمت خلق کے جذبے کے ساتھ اپنی مہارت، وقت اور توانائیاں معاشرے کے لیے وقف کرتی ہے، تاکہ رضاکار کلچر کو فروغ دیا جا سکے۔ فائر فائٹنگ سسٹم کو اپ ڈیٹ نہ رکھنا قانون شکنی ہے، شہری دفاع۔ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ کمرشل اور دیگر عمارتوں میں فائر فائٹنگ سسٹم کو اپ ڈیٹ نہ رکھنا قانون کی خلاف ورزی ہے، جس پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ آزاد نیوز کے مطابق شہری دفاع نے اپنے ایکس اکاؤنٹ یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ پر انتباہ جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ حفاظتی قانون کے تحت کمرشل اداروں، مارکیٹوں اور عمارتوں میں فائر فائٹنگ سسٹم کی تنصیب اور اسے اپ ڈیٹ رکھنا ضروری ہے۔ قانون پر عمل نہ کرنے کی صورت میں جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ شہری دفاع کا مزید کہنا تھا کہ آگ سے بچاؤ کے لیے نصب کیا جانے والا نظام حفاظتی اقدامات کے پیش نظر نافذ کیا گیا ہے، جس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ قانون کے مطابق تجارتی اداروں، دفاتر، رہائشی ہوٹل، ریسٹورنٹ اور مارکیٹس میں آگ سے بچاؤ کے لیے آٹومیٹک سسٹم کی تنصیب کے بغیر شہری دفاع سے عمارت یا ادارے کو NOC جاری نہیں کیا جاتا۔ سسٹم کو اپ ڈیٹ رکھنا بھی ادارے کی انتظامیہ کی ذمہ داری ہوتی ہے، جس کے لیے باقاعدہ کمپنیاں رکھی گئی ہیں۔ اس بات کی پابند ہوتی ہیں کہ وہ باقاعدگی سے سسٹم کو اپ ڈیٹ رکھیں، تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں فائر فائٹنگ سسٹم ہے آپریٹ ہو سکے۔ نشہ آور گولیاں سمگل کرنے پر اردنی کو سزائے موت۔ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ نشہ آور گولیاں سمگل کرنے پر اردنی کی سزائے موت کے احکامات پر الجوف ریجن میں عمل درآمد کر دیا گیا۔ SPA کے مطابق قانون نافذ کرنے والی ادارے کی ٹیموں نے اردنی شہری ابراہیم سلامہ سالم کو بڑی مقدار میں نشہ آور گولیاں سعودی عرب سمگل کرنے کے الزام میں حراست میں لیا تھا۔ ابتدائی تفتیش میں ملزم نے اپنے جرم کا اقرار کیا، جس پر اس کا چلان کرمنل کورٹ کے حوالے کر دیا گیا، جہاں جرم ثابت ہونے پر عدالت نے منشیات سمگل کرنے کے جرم میں موت کی سزا سنائی۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن نام مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.